ایسے لوگ اللہ کے دشمن ہوتے ہیں۔ امام علی علیہ السلام تبلیغ دین کے لیے شہر سے باہر جا رہے تھے۔ جیسے ہی مدینے سے باہر نکلے تو دیکھا ایک عورت بے پردہ ناچ رہی تھی، گا رہی تھی، اور لوگ اس کا تماشا دیکھ رہے تھے۔ بس امام علی علیہ السلام قریب گئے اور فرمایا، اے لوگوں، اس زمین میں دو قسم کے گناہ ہوتے ہیں، ایک وہ جو انسان کے نفس کو ذلت بخشتا ہے، دوسرا وہ گناہ جس گناہ سے لوگوں کی سوچ، زمانہ اور معاشرہ متاثر ہوتا ہے۔ جو گناہ انسان کے نفس سے تعلق رکھے، اللہ وہ گناہ معافی مانگنے کے بعد معاف کر دیتا ہے، لیکن جو انسان ایسے گناہ کرے جس سے معاشرے میں بدکاری اور نفسانی خواہشات بڑھنے لگیں، تو اللہ ایسے انسان کو اپنا دشمن رکھتا ہے، دشمن رکھتا ہے، اور اس پر لعنت بھیجتا ہے، اور اللہ یہ وعدہ کر لیتا ہے کہ اس انسان کو جنت کی بو تک نصیب نہیں ہوگی، بو تک نصیب نہیں ہوگی۔